मुर्गी के गोश्त की कीमत को पर लग गए। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त की कीमत में 31 रुपये फी किलो इजाफा। ब्रायलर मुर्गी के सरकारी रेट 626 रुपये फी किलो हो गया। 25 दिनों में ब्रायलर मुर्गी की कीमत में 272 रुपये फी किलो इजाफा हो गया है। जिंदा ब्रायलर मुर्गी का थोक रेट 416 रुपये फी किलो मुकर्रर हो चुका है। हमारे साथ सईद अहमद सईद मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जानेंगे। सईद, आगाह कीजिएगा, 31 रुपये का एकदम इजाफा क्यों किया गया है, क्या वजूहत बताई गई हैं पोल्ट्री फार्मर्स की जानिब से? जी बिल्कुल, सस्ता प्रोटीन तस्वर किए जाने वाला चिकन जो है वो अब सस्ता नहीं रहा और मार्केट कमेटी की जानिब से जो ब्रायलर मुर्गी की कीमतों में इजाफे का सिलसिला है मुसलसल जारी है और आज भी 31 पैसे किलो इजाफे के बाद 626 पैसे किलो जो रेट है वो जारी किया गया है। और अगर बात कर लें जिंदा ब्रायलर मुर्गी का थोक रेट की 416 रुपये और परचून रेट है वो 432 पैसे किलो जारी किया गया है। इन 25 दिनों में चिकन जो है वो 272 पैसे किलो है, इसका इजाफा है वो हो चुका है। और ज़राए का ये कहना है कि जमा बजट के अंदर वफाकी हुकूमत की तरफ से जो पोल्ट्री से मुतल्लिक़ फीड और बिल टैक्स में इजाफा किया गया, जिसके बाद जो फार्मर की तरफ से खुद इजाफा है वो देखने में नजर आ रहा है। और आज मार्केट के अंदर तलब और रसद के दरमियान वाज़े गैप होने की वजह से कीमत में मुसलसल जो इजाफा है वो देखने में नजर आ रहा है। और मार्केट कमेटी ने आज 33 किलो इजाफे के बाद जो चिकन की कीमत है वो 626 रुपये किलो है वो जारी की है। और पोल्ट्री एसोसिएशन ये मौक़िफ़ तैयार किए हुए है कि वफाकी हुकूमत की तरफ से और FBR की तरफ से जो नए कवानीन जारी किए गए हैं उसके मुताबिक जो टैक्स के अंदर इजाफा है वो किया गया है, तो उसकी वजह से जो उसके असरात हैं वो आम फार्मर के ऊपर है वो पड़े हैं। और आम फार्मर की जो प्रोडक्शन है, लागत है चिकन के ऊपर, वो बढ़ने की वजह से जो उसके असरात हैं वो मार्केट के अंदर भी नजर आ रहे हैं। और गुज़िश्ता 25 दिनों के दौरान जो कीमत है वो 272 रुपये फी किलो तक है वो बढ़ चुकी है। 26 जून को जो चिकन का रेट था वो 354 रुपये फी किलो था, लेकिन आज का 21 जुलाई को जो चिकन है वो 626 रुपये फी किलो मार्केट के अंदर स्टॉक है, उसकी सरकारी कीमत जारी की गई है। जबकि आम मार्केट के अंदर जो साफी नाम पर गोश्त है। सईद, हमारे साथ ही रहिएगा। सदर पंजाब पोल्ट्री ट्रेडर्स एसोसिएशन मियां तारिक साहब हमारे साथ मौजूद है इस मामले पर, उनसे भी बात करेंगे। सर, शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रायलर मुर्गी अचानक से 31 रुपये का इजाफा हो गया है और जून से लेकर जुलाई तक एक महीने के अंदर अंदर रेट्स डबल हो गए हैं, क्या वजूहत हैं इसकी? बात ऐसा है कि आप इजाफे को देख रही हैं, असल में जो पिछले 3, 4, 6 महीने गए हैं उसमें मुर्गी की कीमत जो बहुत कम रही है उसमें 100 रुपया फी किलो तक वो फार्मर को नुकसान करना पड़ा। उसकी वजह ये थी कि प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा थी और ओवर प्रोडक्शन होने की वजह से इसके रेट काफ़ी कम चले। नुकसान होने की वजह से फार्मर इस दौर से बाहर निकलते गए और आज जो चूज़ा 50 रुपये का बिक रहा था चंद दिन पहले वो 130 रुपये का हो चुका है। फीड पे 10% शेयर टैक्स लग गया, 4% इजाफी शेयर टैक्स लग गया, मुर्गी की मेडिसिन पे 18% शेयर टैक्स लग गया, डीजल पेट्रोल महंगा हो गया, बिजली महंगी हो गई है। और इसके बावजूद जो फार्मर इस वक्त प्रोडक्शन में है वो परेशान है कि हम किधर जाएंगे। ये जो हालिया रेट चल रहा है ये को बहुत ज़्यादा रेट नहीं, इसको आप नॉर्मल रेट समझें और आने वाले दिनों में इसमें मजीद इजाफे की तवक्को है। गवर्नमेंट अगर ये नॉर्मल रेट है तो फिर आवाम किस तरह से अफोर्ड कर पाएगी? अगर 500 से भी ऊपर प्राइस चली गई है चिकन की तो आवाम किस तरह से बर्दाश्त करेगी? और आपका तो ये भी कहना है कि अभी मजीद महंगा हो जाएगा। अब आप ये देखें ना कि एक तरफ गवर्नमेंट इसको सस्ता करने के लिए इकदाम कर रही है, दुकानदारों को पकड़ कर रही है, दावे कर रही है कि मुर्गी सस्ती हो जाएगी। दूसरी तरफ इस पर शेयर टैक्स का नफाज कर दिया गया है, इसकी फीड इतनी महंगी हो जाएगी, चूजा इतना महंगा हो जाएगा, इसकी मेडिसिन पे 18% शेयर टैक्स लगा दिया गया। ये सारी चीज़ें बिजली महंगी होने के बाद कैसे मुर्गी सस्ती आवाम को मिल सकती है और कहाँ से कौन देगा? ये सोचना चाहिए कि अगर हुकूमत सस्ती मुर्गी आवाम को देना चाहिए तो उसको इसके जो असबाब है वो सस्ते करने पड़ेंगे। अगर उसने ऐसे ही महंगा करते जाना तो फिर मुर्गी भी आम आदमी की पहुँच से दूर होती जाएगी। सर, एक जानिब हम कहते हैं कि जो चिकन है या जितने भी पोल्ट्री प्रोडक्ट्स हैं इसको सस्ता प्रोटीन कहा जाता है, लेकिन अगर ये 700 की हद को भी अबूर कर जाएगी तो अवाम की तो क़ुव्वत खरीद जवाब दे जाएगी। तो किस तरह से सारा मामला चलेगा अगर आप ये कह रहे हैं कि कीमतों में इजाफा अभी भी बरकरार रखा जाना है? देखिए, चिकन को गवर्नमेंट ने एसेंशियल आइटम में शामिल किया हुआ है, बुनियादी ज़रूरत की चीज़ है। इसको सस्ता करना, रखना, फ्राहम करना आवाम को ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। लेकिन हुकूमत इसके बावजूद इसको एसेंशियल आइटम होने के बावजूद शेयर टैक्स के दायरे में ले आई है।
اب 10 سے 18% سیل ٹیکس آپ توقع کر سکتے ہیں جو کتنا 100 سے 110 روپے تک فی کلو اضافہ ہوتا ہے اس سے. تو فارمر کہاں سے لا کے جائے گا؟ فارمر نے تو اپنی کاشت سے اوپر بیچنے کی کوشش کرنی ہے، لیکن اس کی بدقسمتی ہے کہ اس کو کاشت سے نیچے بیچنا پڑتا ہے، کیونکہ یہ عوام کی نظر میں یہ ہے کہ یہ سستی رہنی چاہیے، اور سستی ہوئی تو کھائیں گے، ورنہ شاید 5 کلو کی جگہ پہ 1 کلو کھائیں. تو یا تو حکومت کو چاہیے کہ ابھی بھی اس پہ سیل ٹیکس والا میں کوئی نرمی اس معاملے میں کرے. فیڈ جو ہے وہ کس طرح سستی ہو، چوزا سستا ہو. اب دیکھیں نا، چوزا 60 روپے سے 120 پہ آ گیا تو کوئی اس کی طرف توجہ نہیں دے رہا. فیڈ اتنی مہنگی ہوگی ہے، حکومت کو اس کی طرف توجہ نہیں دے رہی. حکومت کا آخر بات چاہتا ہے غریب دکاندار چھوٹا جو 4 روپے 5 روپے کلو کما رہا ہوتا ہے، اس کو پکڑ کر کے FIR کر کے تو وہ مہنگائی ختم کرنے کا اعلان کرتی ہے. یہ سیریس بات ہے کہ یہ سستی مین پروٹین ہے اور اس کو عام آدمی کے لیے فراہم ہونا چاہیے سستے داموں، لیکن یہ حکومتی کوششوں سے ہی ممکن ہے. عام آدمی، عام دکاندار یا عام سپلائر یا عام فارمر اس کو سستا کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتا. جی میاں طارق صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. سعید، آپ نے بھی ان کا موقف سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ٹیکسز بہت زیادہ ہیں، مہنگائی بہت زیادہ ہے، وہ مجبور ہیں، مجبوراً ریٹس میں اضافہ کیا جا رہا ہے. دوسری جانب آپ یہ آگاہ کیجیے گا کہ انتظامیہ کیا کر رہی ہے اس حوالے سے؟ انتظامیہ، پرائس کنٹرول میجسٹریٹس کوئی ایکشن نہیں لے رہے. 170 روپے سے بھی زائد کا اضافہ ہو چکا ہے کیونکہ جی بالکل، یہ جو قیمت جاری کی گئی یہ تو مارکیٹ کمیٹی کی طرف سے جاری کی گئی ہے، لیکن اگر عام مارکیٹ کی بات کر لیں تو لاہور کے دیگر شہر جو مارکیٹیں ہیں وہاں پر صافی گوشت جو ہے وہ 700 روپے سے بھی تجاوز ہے وہ کر چکا ہے. حکومت کی طرف سے اور ضلعی انتظامیہ کی طرف سے دعوے تو کیے جاتے ہیں کہ پرائس کنٹرول جو میجسٹریٹس ہیں ان کی طرف سے کارروائیاں ہیں وہ عمل میں لائی جاتی ہیں. پریس ریلیز کی بنیاد پر، سامنا کی بنیاد پر کوئی نہ کوئی چیز سامنے آتی ضرور ہے، لیکن جو عام شہری ہیں وہ یہ شکوہ کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ چند ایک جہاں پر کارروائی کرنے کے بعد جو باقی شہر کی جو مارکیٹیں ہیں وہاں پر جو قیمتیں ہیں وہ بالکل نہیں پہنچ پاتی، جس کی وجہ سے جو عام صارف ہے وہ سستا پروٹین کو ہے وہ ترس گیا ہے. جو 626 روپے کلو قیمت جاری کی گئی ہے یہ صرف سرکاری قیمت ہے، لیکن مارکیٹ کے اندر اس قیمت کے اوپر شاہ نادر ہی جو گوشت ہے چکن کا وہ دستیاب ہے. اور اگر پولٹری ایسوسی ایشن کی بات کر لیں تو ان کا موقف یہ ہے کہ فیڈ کے اوپر 10% جو سیل ٹیکس پر اضافہ کیا گیا، ڈیوٹی کے اوپر اضافہ کیا گیا، اس کے ساتھ جو دیگر ویکسین ہے اس کے اوپر 15% اور انکم ٹیکس سمیت جو دیگر 4 مزید ٹیکسز ہیں پولٹری فارم کے اوپر اس کے اندر بھی 12% جو اضافہ ہے وہ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے جس کے اثرات ہیں وہ اس کی پروڈکشن کے اندر جو لاگت کے اندر ہے وہ آ رہے ہیں. اور لاگت زیادہ ہونے کی وجہ سے جو فارمر ہے وہ مہنگے داموں جو مرغی ہے وہ فارم سے باہر نکال رہا ہے. اور اگر بات کر لیں چوزے کی تو چوزا بھی جو 100 روپے فی چوزا ریٹ مقرر کیا گیا تھا پنجاب حکومت کی طرف سے اور وفاقی حکومت کی طرف سے پاکستان سے افغانستان اس کی جو روانگی تھی اس کو بین کیا گیا تھا، اس کے بعد اثرات سے پہنچے تھے. لیکن اب چوزے کی قیمت جو ہے وہ 100 روپے سے بڑھ کر 130 140 روپے فی چوزا ہے وہ مارکیٹ کے اندر ہے وہ دستیاب ہے. تو یہی چیزیں ہیں جو کہ فارمر ہے وہ ونر ہوتا ہے، لیکن عام شہری ہے وہ حکومت وقت سے مطالبہ کیے ہوئے ہیں کہ حکومت وقت جو ہے اس سستے پروٹین کو، جو کہ حکومت نے خود سستا پروٹین اور بنیادی ضرورت ہے وہ قرار دیا ہوا ہے، تو اس کو جی حکومت وقت کو ایکشن لینے کی ضرورت ہے. صورتحال کے پیش نظر سعید ہمارے ساتھ تھے، آپ کا شکریہ. صدر پنجاب پولٹری ٹریڈرز میاں طارق ہمارے ساتھ تھے، اپنا موقف دے رہے تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. مزدور کسان پارٹی کا اضافی بل اور پیٹرول کی قیمت میں اضافے کے خلاف احتجاج. دبئی ٹاؤن ڈرائیون روڈ پر ہونے والے احتجاج میں دہاڑی دار مزدور طبقے نے شرکت کی. مظاہرین کی مہنگائی کے خلاف نعرے بازی. بجلی اور پیٹرول کی قیمت میں مسلسل اضافے نے مہنگائی کا طوفان برپا کر رکھا ہے. مظاہرین یہ شکوہ کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ IPPs سے معاہدے ختم کیے بغیر سستی بجلی کا حصول ممکن ہی نہیں ہے. ان کا مزید کیا کہنا ہے ہمیں رومیل الیاس آگاہ کریں گے. جی رومیل. ہاں جی بالکل، دبئی ٹاؤن ڈرائیون روڈ پر اس وقت میں موجود ہوں، جہاں پر مزدور کسان پارٹی کے زیر اہتمام مہنگی بجلی اور پیٹرول کی قیمت میں ہونے والے حالیہ اضافے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے. دیہڑی دار مزدور طبقہ اس مظاہرے میں شریک ہے اور نعرے لگا رہا ہے. مہنگی بجلی اور پیٹرول کے خلاف، مہنگائی کے خلاف دہائیاں دی جا رہی ہیں، جبکہ حکومت کی عوام دوست پالیسیوں کی بھی سخت الفاظ میں یہاں پر مزاحمت کی جا رہی ہے. مظاہرین کی جانب سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ فوری طور پر حکومت IPPs کو نیشنلائز کرے. اسی حوالے سے مزید ان کا کیا کہنا ہے یہ ان سے بات کریں گے. بتائیں جی کیا مطالبہ ہے آپ کا؟ IPPs کو نیشنلائز کریں گے تو کیا فائدہ ہوگا؟ اور یہ بتائیں کہ مہنگی بجلی اور پیٹرول کے باعث عام آدمی کن مسائل سے دوچار ہے؟ دیکھیں جی IPPs کو آپ جب نیشنلائز کریں گے اور اپنے ہائیڈرل جو پروجیکٹس ہیں اور اپنے پانی سے پیدا کردہ بجلی وہ آپ کو سستے داموں پڑے گی اور عام آدمی کو اس سے ریلیف ملے گا.
لیکن IPPs کے ہوتے ہوئے نہ تو عوام کو بجلی سستی مل سکتی ہے اور نہ عوام کو کوئی ریلیف مل سکتا ہے. یہ زبانی جمع خرچ سے باہر نکلیں, IPPs کو نیشنلائز کریں, IMF کے معاہدوں سے باہر آئیں اور عوام کو سستے ذرائع سے, سولر انرجی سے اور پانی کے ذرائع سے پیدا ہونے والی بجلی مہیا کی جائے. ہاں جی بالکل, مظاہرین کا یہ کہنا ہے کہ IPPs کو فوری طور پر نیشنلائز کیا جائے, کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک IPPs کو نیشنلائز نہیں کیا جائے گا, IPPs سے مہنگی بجلی خریدی جائے گی تو عام آدمی کو مہنگی بجلی ہی ملے گی اور کسی صورت بھی بجلی کی قیمت میں کمی نہیں ہو سکتی. رومیل, آپ کا بہت شکریہ. پنجاب حکومت کی روشن گھرانہ اسکیم, مفت سولر پینل کس سے ملے گا, شرائط کیا ہوں گی, کون اہل کون نااہل, جانیں گے اس رپورٹ میں. حکومت پنجاب کی روشن گھرانہ اسکیم, محکمہ توانائی نے وزیر اعلیٰ کو فائنل پلان پیش کر دیا. سولر پینل کی اہلیت کا طریقہ کار بھی طے کر لیا. ایک ہی گھر پر 2 میٹر والے صارفین کو سولر پینل نہیں ملیں گے. بجلی چوری میں ملوث اور ڈیفالٹ صارفین بھی سولر اسکیم سے آؤٹ. ڈیفیکٹڈ میٹر والے صارفین بھی حکومت کی اسکیم سے مستفید نہیں ہوں گے. یہ شرائط تمام مفت اور قرض پر سولر پینل لینے والوں پر عائد ہوں گی. منصوبے کا ترمیمی PC1 P&D بورڈ کو منظوری کے لیے بھجوا دیا گیا. حکومت نے 14 اگست سے سولر پینل اسکیم لانچ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. حکومتی شرائط پر پورا اترنے والے 200 یونٹ تک کے صارفین کو مفت سولر سسٹم ملے گا. 500 یونٹ تک استعمال کرنے والے اہل صارفین بینکوں سے بلا سود قرض لے سکیں گے. ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں, وفاقی حکومت کی جانب سے انسداد بجلی چوری مہم جاری. 10 ماہ کے دوران 4 ارب 23 کروڑ روپے کی بجلی چوری پکڑی گئی. پکڑے جانے والوں میں گھریلو, کمرشل, صنعتی اور ٹیوب ویلز کے کنیکشن شامل ہیں. بجلی چوری مہم کے دوران 90,000 سے زائد ملزمان کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں. مزید بتائیں گے اس بارے میں شاہد ندیم سپرا. شاہد سپرا, آگاہ کیجیے. جی بالکل, وفاقی حکومت کی جانب سے بجلی چوری کے خلاف مہم جاری ہے, جس کے دوران لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی نے مختلف علاقوں میں آپریشن کرتے ہوئے 10 ماہ کے دوران 4 ارب 23 کروڑ روپے کی بجلی چوری پکڑی ہے. اعداد و شمار کے مطابق اس آپریشن کے دوران گھریلو, کمرشل, انڈسٹریل اور ٹیوبس کے کنیکشن جو ہیں وہ بجلی چوری میں ملوث پائے گئے. مجموعی طور پر اگر بات کی جائے تو 1,05,000 کے قریب بجلی چوروں کو پکڑا گیا, جن میں سے 90,000 جو ملزمان ہیں ان کے خلاف مقدمات بھی درج کروائے گئے اور ان میں سے تقریباً 34,000 ایسے ملزمان ہیں جن کو پولیس نے گرفتار کیا اور بجلی چوری کے مد میں ان کو سزائیں سنائی گئیں. لیسکو کی جانب سے جو بجلی چوری کس مد میں کمپنی کو خسارہ اور نقصان ہوا اس کی مد میں 11 کروڑ 78 لاکھ یونٹ ڈیٹیکشن بل کی صورت میں چارج کیے گئے اور بلوں کی صورت میں اگر ان کی بات کی جائے تو یہ 4 ارب 23 کروڑ بنتے ہیں اور اس میں سے 60% تک جو لیسکو ہے وہ بجلی چوری کے مد میں چارج ہونے والے جو بلز ہیں ان کی ریکوری بھی کر چکی ہے. جی بہت شکریہ شاہد سپرا, آپ نے اپڈیٹ کیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ٹیفٹا پروجیکٹس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو فروغ دینے کا حکم. ٹیفٹا اداروں میں مارکیٹ کی ڈیمانڈ کے مطابق جدید کورسز کا فیصلہ. کورین, جیپنیز, جرمن, چائنیز اور عربی لینگویج کورسز بھی متعارف کرانے کی منظوری دی گئی ہے. مزید جانیں گے, راؤ دلشاد ہمارے ساتھ ہیں ان سے. جی راؤ دلشاد, اپڈیٹ کیجیے. بالکل جی, وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ٹیفٹا پروجیکٹس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو فروغ دینے کا حکم سامنے آیا ہے, جبکہ ٹیفٹا اداروں میں مارکیٹ کی ڈیمانڈ کے مطابق جدید کورسز بڑھانے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے. ٹیفٹا اداروں میں کورین, جاپانی, جرمن, چینی اور عربی لینگویج کورسز بھی متعارف کرانے کی منظوری دی گئی ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ میں اسکلڈ جاب کے لیے پنجاب اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹنگ اتھارٹی کے قیام کی تجویز بھی پر بھی اتفاق کیا گیا ہے. لارج اسکیل کنسٹرکشن ڈیولپرز کی تعاون سے ہیوی مشینری ڈرائیونگ آپریٹر کورس کی آؤٹ سورسنگ کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے, جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے 9 شہروں میں 45 ویلڈنگ ورک شاپ بنانے کی منظوری بھی دے دی ہے. آپ نے بتائیں کہ گجرانوالہ, ساہیوال, بھاولپور, ملتان, اٹک, ٹیکسلا, لیا اور میاں والی میں ویلڈنگ اور کنسٹرکشن کورسز کی جدید 3 لیب قائم کرنے کی منظوری بھی دی گئی ہے. اسی طرح سے ٹیفٹا میں ہیومن ریسورس کی کمی دور کرنے کے لیے. جی راؤ دلشاد, بہت شکریہ آپ کا. معروف رائٹر خلیل الرحمان قمر پر تشدد اور لوٹ مار کا معاملہ. خلیل الرحمان قمر کی مدعیت میں تھانہ سندر میں مقدمہ درج. تشدد کا نشانہ بنانے اور پیسے اور سامان چھیننے کا مقدمہ درج کیا گیا ہے. علی ساہی ہمارے ساتھ تفصیلات وہ بتائیں گے. علی ساہی, کیا معاملہ ہے یہ اور کیا اس کی تحقیقات اب CIA کرے گی؟ جی بالکل, پولیس کی جانب سے دعوے تو بہت کیے جا رہے ہیں کہ شہر میں کرائم جو ہے وہ کم کر دیا گیا ہے اور جو کرمنلز ہیں ان کو نکیل ڈال دی گئی ہے, لیکن
حقائق देखे जाएं तो शहर की जो मरूफ शख्सियात हैं वो भी जो क्रिमिनल्स के निशाने पर हैं। 15 जुलाई की रात 12 बजे मरूफ जो अफसाना निगार हैं राइटर खलीलुर रहमान कमर को एक खातून जो आमना नामी थी उसकी कॉल आई कि वो उनकी बहुत बड़ी फ़ैन है, इंग्लैंड से आई हैं और उनके साथ मिलकर ड्रामा बनाना चाहती हैं। खातून की जनब से जो बहरिया टाउन की लोकेशन भिजवाई गई उस पर 4:45 बजे जब वो वहाँ पर पहुँचे तो उसके 7 साथियों ने खलीलुर रहमान को तशद्दुद का निशाना बनाया, उनकी जेब से पैसे निकाल लिए, उनका आईफोन निकाल लिया और उनसे तमाम जो डाटा था वो अपने फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लिया और उसके बाद उनके ATM से 1,60,000 रुपये जो थे वो भी निकलवा लिए। उसके बाद जो ये 7 अफराद थे इन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद इनकी आंखों पर पट्टी बांधी और नीचे जाकर मजीद इनके मुसल्लह 5 साथियों ने नामालूम जगह पर ले गए और वहाँ पे जाके 1 करोड़ तावान का जो है वो मुतालबा किया। FIR के मुताबिक खलीलुर रहमान कमर की जानब से जब बताया गया कि उनके पास इतने पैसे नहीं हैं तो उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उनके पाँव के दरमियान जो है वो फायर मारा। खुशकिस्मती से वो महफूज रहे और उसके बाद उनके दोस्त को कॉल करवाई गई। हफीज़ नामी दोस्त से 10 लाख रुपए फौरी भिजवाने का मुतालबा किया गया। हफीज़ की जानब से जब फौरी पैसे फराहम करने से माजरत की गई तो उसके बाद मज़ीद तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद अगवाकार जो हैं वो खलीलुर रहमान कमर को नामालूम जगह पर छोड़कर फरार हो गए। आज सुबह जो है वो थाना सुंदर में इसका मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। जी बहुत शुक्रिया अली साहब, आपने तफसीलन अपडेट किया इस मामले पर। मौसम की बात की जाए तो शहर भर में हब्स है, मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद हो चुका है। आइंदा 24 घंटों के दौरान बारिश के भी कोई इम्कानात नहीं है, माहिरीन की जानिब से बताया गया है और मौजूदा दर्जा हरारत 37 डिग्री रिकॉर्ड किया जा रहा है। मौसम कैसा है हमें कोमल असलम मज़ीद अहवाल बताएंगी। जी कोमल बताइएगा, बारिश की कोई पेशगोई की गई है माहिरीन की जानिब से? जी बिल्कुल, बागों के शहर लाहौर के मौसम की बात की जाए तो मौसम जो है वह नहायत गर्म और खुश्क है, मतलब जुज़वी तौर पर अबर आलूद है। हब्स की शिद्दत जून की 2 है और अगर बात की जाए बारिशों से मुतालिक तो आज सुबह के औकात में भी जो है वो शहर लाहौर पर हमने देखा कि बादल जो थे वो मटरगश्त कर रहे थे और लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बरसे भी, लेकिन बरसने के बावजूद लाहौर का मौसम जो है वो रत्ती बराबर भी उसमें तब्दीली ना आई। मौसम जो है वह ताहाल अपनी खुश्की से लाहौरियों को खूब तंग कर रहा है। वहीं अगर हम टेम्परेचर के हवाले से बात करते हैं तो मौजूदा दर्जा हरारत जो है वह 37 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है। माहिरीन मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि 22 जुलाई से 25 जुलाई तक सुबह पंजाब में बारिश बरसाने वाला सिस्टम जो है वो दाखिल हो रहा है, जो कि बहिरा अरब से मानसून की हवाओं की जो है वो सूरत हाल लेकर लाहौर शहर में भी दाखिल होगा और 23 और 24 जुलाई को जो है वो शहर लाहौर में वक्फे से बरसेगा भी। और इसी हवाले से बताया जा रहा है कि ये मानसून का 5वां स्पेल है और 5वां स्पेल बहुत अच्छा नहीं देखा जा रहा, लेकिन जो गर्मी और हब्स है इससे कुछ देर के लिए जो है वो आवाम को रिलीफ मिलेगी। वहीं अगर हम आज दिन भर के हवाले से बात करते हैं तो दिन भर टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जाएगा, यानी कि कल की निस्बत आज टेम्परेचर भी 1 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर भी 37 है। कोमल आपका बहुत शुक्रिया, आपने मौसम का अहवाल बताया। अब बात करेंगे गुलशनाव इतवार बाजार में तजावुज़ात की भरमार है, आमदोरफ्त मुतासर होकर रह गई है। शहरियों से पार्किंग की मद में दुगने पैसे बटोरे जाने लगे हैं। मोटरसाइकिल से 10 की बजाय 30 रुपये वसूल किए जाने लगे हैं। बसाम सुल्तान हमें बराह रास्त अपडेट करेंगे। बसाम आगाह कीजिए, इंतज़ामिया ने कोई एक्शन नहीं लिया इसके खिलाफ? जी बिल्कुल, जो इतवार बाज़ार हैं वैसे तो वो कायम किए जाते हैं ताकि शहरियों को जो है वो सस्ते दामों अशिया ज़रूरिया की जो सहूलियात हैं वो फराहम की जाएँ, उसकी फराहमी को यकीनी बनाया जाए। लेकिन यहाँ पर आने वाले जो ख़रीदार हैं उनका इस्तेसाल जो है वो जारी है। ख़ुसूसी तौर पर जो यहाँ पर पार्किंग है उसकी मद में 3 गुना ज़्यादा पैसे जो है वो लिए जा रहे हैं। बाइकों की जो मुख्तस करदा रेट है सरकारी तौर पर वो 10 रुपये है, लेकिन यहाँ पर जो पार्किंग स्टैंड है बाइकों का वहाँ पर मोटरसाइकिलों से जो है वो 30 रुपये बटोरे जा रहे हैं, जिस पर जो ख़रीदार यहाँ पर आते हैं उनकी जानिब से शिकायत के अंबार लगाए जाते हैं, लेकिन इंतज़ामिया की जानिब से कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। यहाँ पर जो पार्किंग की ओवर चार्जिंग हो रही है उसके खिलाफ कोई कार्रवाई जो है वो अमल में नहीं लाई जा रही। इसके साथ साथ जो इतवार बाज़ार है इसके गिरदो नवा के अंदर जो तजावुज़ात का मामला है उसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी में शदीद मुश्किलात का सामना रहता है। ख़ुसूसी तौर पर अगर आप बाज़ार की बैक साइड पर देखें
تو رہائشی علاقہ ہے اور وہاں پر بھی تجاوزات کی جو ہے وہ بھرمار ہوتی ہے. ریڑیاں ٹھیلے جو ہے وہ سڑک پر ہی لگ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ان کو یہاں سے آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. جو مین روڈ ہے اس پر یہاں پر وارڈن آتے ہیں تو یہاں سے یہ تمام پارکنگ جو ہے یہ موقع پر جو ہے وہ ہٹ جاتی ہے، لیکن جیسے ہی وہ جاتے ہیں یہاں پھر مین روڈ پر آ جاتی ہیں اور مین روڈ کافی حد تک 70% روڈ جو ہے وہ بھی تجاوزات کی زرد ہوتی ہے، جس کی وجہ سے یہاں سے جو ٹریفک ہے گزرنے میں اس کو بھی جو ہے وہ شدید مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. تو جو یہاں پر انتظامیہ ہے، جو انتظامیہ جی ہمارے ساتھ بسام تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ.